موت الماء اسمتا بخشی حسن سر میں موت ہوا اور وہاں اٹینڈ کر کے انہوں نے سیدھا وہاں سے یہاں آئے یہ بہت بڑے بات آپ نے بہرے ہوئے ہیں میں دربھنگا سوشل ویلفیئر سوسائٹی کا سیکرٹری محمد یونس بول رہا ہوں. دربھنگا سوشل ویلفیئر سوسائٹی ہماری 1967 سے قائم ہے اور گاہے بگاہے ہم لوگ پہلے تو قریب قریب 12 سال تک لگاتار 1984 سے لے کے 1996 تک کھانا کرتے رہے اور ہماری سوسائٹی کا اصل مقصد جو ہے وہ عوامی فلاح و بہبود کا کام ہے. ہم لوگ گاہے بگاہے جہاں جہاں سیلاب وغیرہ یا اس کی تباہ کاریاں ہوتی ہیں ان کے لیے امداد کے طور پر ہم لوگ جایا کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو ضرورت مند غریب بیوائیں ہیں ان کی امداد کرنا اور ضرورت مند غریب لڑکیوں کی شادی بیاہ کرنا, اس کے علاوہ ہمارے ہیلتھ چیک اپ کیمپ, بلڈ ڈونیشن کیمپ اور تہوار وغیرہ کے موقع پر ضرورت مندوں اور غریبوں میں ساڑی لنگی وغیرہ کے ملبوسات تقسیم کرنا, اور جو بچے اسکول اور کالج وغیرہ میں پڑھتے ہیں ان کے لیے اسکالرشپ وغیرہ کا جو کام ہوتا ہے وہ بھی ہم انجام دیتے ہیں. ابھی حال ہی میں ہم نے سردی کے موسم میں کمبل وغیرہ کی تقسیم کی, اس کے پہلے ملبوسات وغیرہ کروائے, اور کل گزشتہ کل ہم لوگوں نے سیرت پاک کا جلسہ کیا اور آج آل انڈیا مشاعرہ ہم نے کیا ہے جس میں زیادہ تر بیرونی شعرا ہیں جو عالمی شہرت رکھتے ہیں ان کا مشاعرہ ابھی ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ آئندہ جو ایک مہینے کے اندر ہی ہم لوگ چیک اپ کیمپ میں جائیں گے, اور پھر رمضان کا مہینہ آئے گا تو پھر ضرورت مندوں اور غریبوں میں ملبوسات کپڑے ساڑیاں وغیرہ ہم لوگ تقسیم کریں گے. بنارس کی